الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ عورت کے لیے مردانہ جوتے سے مشابہ جوتا پہننا جائز نہیں۔ سوال کیا گیا ہے، ان آخری ایام میں عورتوں کے ایسے جوتے مارکیٹ میں آئے ہیں جو اگلی طرف سے مردوں کے انگوٹھے والے جوتوں سے مشابہ ہیں اور پچھلی طرف سے اور نیچے سے عورتوں کے جوتوں کے مشابہ ہیں، تو کیا یہ جوتے خریدنے اور پہننے جائز ہیں؟ الجواب بعون اللہ سبحانہ و تعالی، اگر یہ جوتے ظاہری طور پر مردوں کے جوتوں کے مشابہ ہوں، یعنی اگر کوئی انسان یہ جوتا دیکھے تو یہ گمان کرے کہ یہ مرد کا جوتا ہے، تو ان جوتوں کا عورتوں کے لیے پہننا جائز نہیں۔ جس طرح اگر کوئی شخص ایسا جوتا پائے جو ظاہری طور پر عورتوں کے جوتے کے مشابہ ہو اور اس کا نچلا حصہ اور اس کی ایڑی مردوں کے جوتے جیسی ہو، تو یہ جوتا مرد کے لیے پہننا جائز نہیں، کیونکہ اعتبار ظاہر کا ہے۔ اس لیے میں اپنی بہنوں کو یہ نصیحت کروں گا کہ وہ یہ جوتے نہ پہنیں، کیونکہ معاملہ بہت خطرناک ہے۔ صحیح حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں سے مشابہت کرنے والے مردوں اور مردوں سے مشابہت کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی ہے۔ فتویٰ فضیلت الشیخ محمد بن صالح العثیمین، مجلۃ الدعویٰ، شمارہ نمبر 1757، صفحہ نمبر 45۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 10824۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔